बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, इस्लामी स्कॉलर्स की मालूमाती वीडियोस में आज हम शेख इब्राहिम बिन शेख अब्दुल अजीज की स्वाने याद और इनके मज़ार की तारीख को बयान कर रहे हैं। शेख इब्राहिम बिन शेख अब्दुल अजीज अल मारूफ अल अबुल मजदी बिन क्रैश अल दसोकी रहमतुल्लाह अलैह शाबान 653 हिजरी के आखिरी रात को मिस्र के शहर दसोक में पैदा हुए, जो कि 1255 के मुताबिक था। आपकी वलादत स्याक के मौका पर हुई थी। उलमा को शुबह है कि रमजान मुबारक के दाखिले को ज़ाहिर करने वाले इश्मार तस्बीह की ज़हूर में शेख इब्न हारून अशरफी ने फिर कहा, इस नवाज़िद बच्चे को देखो, क्या ये अपनी माँ का दूध पीता है? तो इसकी माँ ने जवाब दिया कि अजान के वक्त से इसने अपनी माँ का दूध पीना छोड़ दिया है। इस तरह शेख इब्न हारून ने ऐलान किया कि यह दिन माह रमजान का पहला दिन है और शेख इब्राहिम अदसोकी रहमतुल्लाह अलैह की वलादत के लम्हे से ही इनके वलादत के आसार ज़ाहिर हो गए थे। शेख अहमद अरफाई रहमतुल्लाह अलैह, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और शेख अहमद बदावी रहमतुल्लाह अलैह के बाद वो चौथे और आखिरी वली कुतुब हैं जिसके बारे में शेख महमूद अल रवाबी जैसे तसूफ के उलमा ने अपनी किताब अल गर्ज में यकीन से कहा है कि आयतल ज़ारिया फी मनाकब औलिया। तो इसका अपनी किताब फरतुल अरबाब में भी यही जिक्र किया गया। वो तरकियत के बानी है जिसे बरहामिया या दसोकिया कहा जाता है। इस जमाने के शरक तरकियत दसोकिया मोहम्मदिया के तौर पर इनके वारिस मौलाना शेख मुख्तार अली मोहम्मद अज़दोकी रहमतुल्लाह अलैह, उम्मीद है लंबी उम्र पाए। किताब तहब्बकात अल कब्रा में आपको शेख अब्दुल वहाब असरियानी रहमतुल्लाह अलैह के 12 सफ़ात में सैयद अब्दुल हसन असरियानी की कहानी, सैयदी अहमद अरफानी 7 सफ़ात में, सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह को 12 सफ़ात में बयान करते हुए देखेंगे। 9 सफ़ात और सैयदी अहमदी बदवी रहमतुल्लाह अलैह 7 सफ़ात में, जबकि सैयदी इब्राहिम अद्दसोकी रज़ी अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह 25 सफ़ात में इनका जिक्र किया गया है। शेख इब्राहिम बिन शेख अब्दुल अजीज इस्लामी तसूफ में सबसे ज्यादा काबिल एहतराम शख्सियत में से एक हैं, जिन्हें इनकी रूहानी हिकमत, गहरी तकवा और अपनी बरादरी को रास्तबाजी के रास्ते की तरफ रहनुमाई करने में अनथक कोशिशों के लिए याद किया जाता है। इनकी जिंदगी की कहानी और इसके मज़ार की इसके बाद की तारीख गहरी तारीखी, रूहानी और सकाफती अहमियत से इबारत है। शेख अब्दुल अजीज एक मशहूर इस्लामी स्कॉलर और सूफियाना थे। कुरान और हदीस के इल्म के साथ साथ सूफी रास्ते पर इनकी पाबंदी की वजह से इनका बहुत एहतराम था। शेख इब्राहिम रूहानी और फिक्री मुशागल से भरपूर माहौल में पड़े थे, जिसने इनके किरदार और मुस्तकबिल के रास्ते पर गहरा असर डाला था। छोटी उम्र से ही शेख इब्राहिम ने सीखने की गैर मामूली सलाहियत का मुजाहरा किया। 10 साल की उम्र में उन्होंने कुरान पाक हिफ्ज कर लिया था और क्लासिकी इस्लामी उलूम का मुताला शुरू कर दिया, जिनमें फिका, दीनियात और तसूफ शामिल है। इनकी इब्तदाई उस्तादा में से इनके वालिद और इलाका के दीगर मुमताज उलमा शामिल थे, जिन्होंने इनकी शानदार सलाहियत को पहचाना और इनकी फिक्री नशोनुमा की हौसला अफजाई की। जैसे जैसे शेख इब्राहिम बालिग हुए, उन्होंने गहरी रूहानी ताफीम की तलाश की। उन्होंने पूरी इस्लामी दुनिया में बड़े पैमाने पर सफर किया। बगदाद, दमिश्क, कैरा और मदीना मुनव्वरा में तालीम मराकज़ का दौरा किया। इन सफरों ने इन्हें अपने ज़माने के चंद बड़े उलमा और सूफिया के पास तालीम हासिल करने की इजाज़त दी, जिनमें कादरिया और नक्शबंदिया सूफी अहकाम से वाबस्ता अफराद भी शामिल हैं। शेख इब्राहिम की तालीमात ने तसूफ की बातनी हिकमत को इस्लामी कानून के खारजी तरीकों के साथ अहम किया, जिसमें ज़हरी तकवा के साथ अंदरूनी रूहानी तरक्की को मतवाजन करने की अहमियत पर भी जोर दिया गया था। इनकी तालीमात का मरकज तज़किया नफ्स का तसव्वुर था। शेख इब्राहिम का ख्याल था कि अल्लाह का हकीकी कुर्ब
تزکیہ نفس کے عمل سے ہی حاصل کیا جا سکتا ہے، جس میں باقاعدہ عبادت، ضبط نفس اور مخلصانہ توبہ شامل ہے۔ انہوں نے محبت اور ہمدردی کی اہمیت پر بھی زور دیا، اپنے پیروکاروں کو ہر انسان کو خدائی رحمت کے مظہر کے طور پر دیکھنے کی تعلیم دی۔ شیخ ابراہیم کے کرشمے اور روحانی گہرائی نے ایک بڑی تعداد کی اپنی طرف متوجہ کیا۔ ان کے شاگردوں میں اسکالرز اور عام لوگوں دونوں شامل تھے، جو پیچیدہ روحانی تصورات کو سادہ متعلقہ الفاظ میں بیان کرنے کے اس کی صلاحیت کی طرف راغب تھے۔ انہوں نے اپنے آبائی شہر میں ایک صوفی لاج قائم کیا، جو روحانی تعلیم اور کمیونٹی کی ترقی کا مرکز بن گیا۔ اپنی روحانی تعلیمات سے ہٹ کر شیخ ابراہیم سماجی انصاف اور کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے پرعزم تھے۔ انہوں نے تعلیم کی وکالت کی، پسماندہ علاقوں میں اسکولوں اور لائبریریوں کی قیام میں مدد کی۔ بااختیار بنانے کا ایک ذریعے کے طور پر علم پر ان کے زور نے ان کے بہت سے پیروکاروں کو مذہبی اور سیکولر دونوں طرح کی تعظیم اور تعلیم حاصل کرنے کی ترغیب دی۔ شیخ ابراہیم قبائلی تنازعات میں سالس تھے۔ انہوں نے اپنی دانشوری اور غیر جانبداری کا استعمال کرتے ہوئے تنازعات کو حل کرنے اور امن کا فروغ دیا۔ ان کی کوششوں نے انہیں رہنما اور عام لوگوں میں یکساں احترام حاصل کیا اور اس کے علاقے میں ایک متعدد شخصیت کے طور پر ان کی میراث کو مزید مستحکم کیا۔ شیخ ابراہیم کا انتقال سن 1665 میں 75 سال کی عمر میں ہوا۔ ان کی وفات پر ہزاروں افراد نے سوگوار کیا اور ان کے جنازے میں اسلامی دنیا کے لوگوں نے شرکت کی۔ اسے اپنے آبائی شہر میں دفن کیا گیا اور ان کی قبر جلد ہی روحانی سکون اور برکت کی متلاشی افراد کے لیے زیارت گاہ بن گئی۔ ان کی تعلیمات کے شاگردوں کے ذریعے پروان چڑھتی رہیں، جنہوں نے ان کے کاموں کو محفوظ اور پھیلایا۔ تصوف، اخلاقیات اور اہلیات پر ان کے لکھے گئے بہت سے مکالمے آج تک متاثر کن ہیں، جن کا مطالعہ علماء اور علم کے متلاشیوں نے یکساں طور پر کیا ہے۔ شیخ ابراہیم کی وفات کے فوراً بعد ان کی یاد کے احترام کے لیے ان کی قبر پر ایک معمولی ڈھانچہ تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ ابتدائی مزار ایک سادہ گنبد اور ایک چھوٹے سے عبادت گاہ پر مشتمل تھا، جو اس عاجزی اور سادگی کی عکاسی کرتا ہے جس نے ان کی زندگی کو نمایاں کیا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ جیسا کہ ایک بزرگ شخصیت کے طور پر ان کے ساتھ بڑھتی گئی، اسی طرح مزار کے پیمانے اور عظمت بھی بڑھتی گئی۔ وہیں 18 صدی میں مقامی حکمرانوں اور دولت مند سرپرستوں نے مزار کی توسیع میں تعاون کیا۔ مقبرے سے ملحق ایک بڑی مسجد بنائی اور پیچیدہ خطاطی اور ٹائل ورک کو ڈھانپنے میں شامل کیا گیا۔ یہ مزار نہ صرف عبادت گاہ بن گیا بلکہ ایک ثقافتی اور فکری سرگرمی کا مرکز بھی بن گیا، جس میں علماء، شاعروں اور صوفیہ کے اجتماعات کی میزبانی کی گئی۔ صدیوں سے شیخ ابراہیم کا مزار خطے سے روحانی اور سماجی زندگی کے لیے ایک مرکزی نقطہ کے طور پر کام کر رہا ہے۔ پوری مسلم دنیا سے زائرین شیخ کے لازوال میراث سے برکت اور ترغیب حاصل کرنے کے لیے اپنی تغذیت کے لیے اس جگہ کا دورہ کرتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ مزار میں ایک خاص برکت، روحانی نعمت موجود ہے جو شفا، رہنمائی، اندرونی سکون لا سکتی ہے۔ مزار بھی خیراتی سرگرمیوں کا مرکز رہا۔ شیخ ابراہیم کے نام سے قائم کردہ اوقاف تعلیمی پروگراموں، طبی کاموں اور غریبوں کے لیے امدادی سرگرمیوں کو فنڈ دیتے ہیں۔ یہ اقتدامات انسانیت کی خدمت کے لیے شیخ کے تاحیات عزم کی عکاسی کرتے ہیں اور ان کی ہمدردی اور سخاوت کی میراث کو محفوظ رکھنے میں مدد کرتے ہیں۔ مزار کا فن تعمیر اسلامی اور مقامی طرزوں کا شاندار امتیاز ہے۔ مزار کا اندرونی حصہ بھی اتنا ہی دلکش ہے، دیواریں وسیع موزیک سے ڈھکی ہوئی ہیں۔ تو دوستو، یہ مزار سالانہ مزاروں اور یادگاروں کی میزبانی بھی کرتا ہے۔ بہت سی تاریخی اور مذہبی مقامات کی طرح شیخ ابراہیم کے مزار کو بھی کئی سالوں سے چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تحفظ کے حالیہ کوششوں نے استحکام کے لیے جدید ٹیکنالوجیز کے مربوط کرتے ہوئے مزار کی اصل خصوصیات کو بحال کرنے پر توجہ مرکوز کی ہے۔ شیخ ابراہیم بن شیخ عبدالعزیز کی زندگی اور ان کے مزار کی تاریخ ایمان، محبت اور خدمت کی لازوال قوت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ کل ہم انشاءاللہ تعالی اسی وقت
ابراہیم حقی اور زومی کی سیرت اور اس کے مزار کی تاریخ کو بیان کریں گے۔ تو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔